बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम असल दीन के प्यारे से दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल इस्लाम असल दीन की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। औरतों की आजादी के नाम पर औरतों को मर्दों की जिम्मेदारियों में हिस्सेदार बना दिया गया, या मर्दों की भी कुछ जिम्मेदारियां लेने का शौक दिलाया गया और इसे इज्जत की बात बताया गया। औरत के लिए औरत रहना काफी न समझा गया, उसे उसकी इज्जत और उसकी बड़ाई और उसकी कद्र कीमत आधा मर्द बनने में रख दी गई। पूरा तो बन नहीं सकती ना, क्योंकि औरत जो है, लेकिन औरत होते हुए उसे मर्दों वाले काम भी दे दिए गए और झांसा ये दिया गया कि इस तरह तुम ज्यादा कॉन्फिडेंट, इंडिपेंडेंट और ज्यादा अहम हो जाओगी। लेकिन इन सारी चीजों के बावजूद, इन सारे कामों के कर लेने के बावजूद, औरत आज भी उसी तरह मजलूम है जैसे इन कामों के करने से पहले। सेहत में, अक्ली एतबार से, जिस्मानी एतबार से मर्द को औरत पर फौकियत तो हासिल है और एक मानी हुई बात है। तारीख इस बात पर गवाह है, तजुर्बा इस बात पर गवाह है कि हर दौर में मर्दों ने बहादुरी के जौहर दिखाए, बड़े बड़े खतरनाक काम किए, बड़ी बड़ी मुहिम्मात सर की और बड़े बड़े मुश्किल काम आसानी से निभाए। उसके मुकाबले में औरत की ये जिम्मेदारी कभी समझी न गई थी और न ही उससे किसी ने तकाजा किया और न ही वो अपने दायरे से निकलकर अमूमन इन दायरों में कूदी। आज भी अमूमी तौर पर औरतों का जो रुझान है या औरतों के अंदर जो एक फितरी तलब है वो नर्म व नाजुक बनने की, हर वक्त अपने जिस्म की नजाकत की खातिर डाइटिंग पर रहती हैं, या इसी तरह ज्यादा खूबसूरत कहलाने के लिए वो अपने मसल्स नहीं बनाती, वो डेलिकेसी की तरफ ही माइल होती हैं। आप देखें कि इस वक्त भी पाकिस्तान का कसीर मिकदार में ज़र मुबादला किस पे खर्च हो रहा है? कॉस्मेटिक्स पे। क्यों? क्या जरूरत है? ये कॉस्मेटिक्स ज्यादा मर्द तो नहीं इस्तेमाल करते, औरतें ही इस्तेमाल करती हैं। तो ये सब कुछ क्या इंडिकेट करता है कि औरत की फितरत क्या चाहती है, उसके अंदर का इंसान क्या चाहता है। अमूमी तौर पर औरतों के अंदर तलब क्या है? औरत बनने ही की है। उसी वजह से वो एक अच्छा लिबास, अच्छा रहन सहन, जेवर, कपड़ा, कॉस्मेटिक्स, इन्हीं के गिर्द उसकी जिंदगी घूमती है। बेशुमार बुटीक्स का होना किस बात की अलामत है? इसलिए कि वो मर्दों की जरूरत तो नहीं है, औरतों ही की है। दिन ब दिन कौम का इन चीजों में तरक्की करते चले जाना ये क्या निशानदही करता है कि औरत क्या बनना चाहती है, असल में वो किस तरफ माइल है, किस तरफ रागिब है। कुरान में एक और जगह पर आया, अफमन युनश्शउ फिल हिलियति, क्या भला वो जो जेवरात में पाली जाती है। तो ये सब खसूसियात जो हैं ये औरत की। अगर औरत की इस ख्वाहिश और तलब और फितरत को मस्ख करके उसे मर्द बनाने की कोशिश की गई तो वो न औरत के हक में अच्छा है, न माशरे के हक में अच्छा और न ही मर्द के लिए अच्छा है। एक पुरसुकून घरेलू जिंदगी के लिए मर्द के लिए जो अट्रैक्शन एक अच्छी औरत में हो सकती है वो एक मर्दनुमा औरत में नहीं हो सकती। इसीलिए अल्लाह ताला ने दोनों का रोल अलग अलग रखा। मर्दों का अपना दायरा कार है, औरतों का अलग। यूसुफ में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का एक ख्वाब है जिसमें आता है, इन्नी रअयतु अहद अशर कौकबन वश्शम्स वल कमर रअयतुहुम ली साजिदीन। तो शम्स क्या था? बाप, और कमर क्या? मां। यानी इस ख्वाब की ताबीर क्या थी? सूरज से मुराद कौन था? बाप। और चांद से मुराद? दोनों ही चमकने वाली चीजें हैं, लेकिन एक की चमक दूसरे के मुकाबले में मुख्तलिफ है। एक में जलाल है और दूसरे में ठंडक है। एक दिन की रोशनी पैदा करती है तो दूसरी रात का अंधेरा दूर करती है।
اور ہمیشہ خوبصورتی کو چاند ہی سے تشبیہ دی گئی، سورج سے کبھی نہیں دی گئی۔ اب آپ دیکھیں کہ سورج کا مدار الگ ہے، آربٹ الگ ہے، چاند کا الگ ہے، اگر دونوں کا ایک ہی ہو جائے تو کیا ہوگا، نتیجہ کیا ہوگا؟ آپ کو پتہ ہے نتیجہ قیامت ہوگا۔ قرآن پاک میں آتا ہے وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ، قیامت کی علامتوں میں سے ہے کہ سورج اور چاند جمع کر دیے جائیں گے، ایک ہو جائیں گے۔ تو جس دن عورت اور مرد ایک ہو گئے وہ دن پھر قیامت ہی کا ہوگا۔ اس کی کوششیں ہو رہی ہیں باقاعدہ، آپ کو معلوم ہے سرجری کے ذریعے مردوں کو اس قابل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ بھی بچے پیدا کر سکیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ عورتوں نے یہ مطالبہ کیا کہ ہم ایکول ہو نہیں سکتے جب تک ہماری یہ ذمہ داری مرد نہ شیئر کرے، یہ صرف ہم کیوں کریں؟ یہ ری ایکشن ہونا تھا نا کہ آخر کب تک عورت بھی بنے اور مرد بھی بنے۔ اب اس کو ہوش آئی اور وہ کہنے لگی کہ نہیں، پہلے تو اس نے عورت بننے سے انکار کیا کہ میں بچے پیدا ہی نہیں کروں گی۔ ظاہر ہے اگر سب یہی سوچنے لگے تو آئندہ نسل کیسے بڑھے، انسانیت کی موت ہے یہ۔ اور اگر عورت نہیں پیدا کرتی تو پھر مطالبہ ہے کہ اگر عورت کرے تو مرد بھی کرے، مرد کو بھی اس قابل بنایا جائے، اور باقاعدہ اس پہ ریسرچ ہو رہی، باقاعدہ اس پہ کوششیں ہو رہی۔ کبھی کبھی میں سوچتی ہوں کہ فطرت کے اس نظام میں خلل ڈال کر آخر انسان کیا چاہتا ہے، کیا نتیجہ لانا چاہتا ہے؟ اگر مرد کو عورت ہی بننا تو عورت کیوں نہیں بنتی؟ آخر اس میں کیا قباحت ہے جبکہ عورت کی ماں بننے پر اسے مرد سے 3 گنا زیادہ فضیلت دے دی گئی؟ وہ کیوں اپنا یہ کریڈٹ لوز کرنا چاہتی؟ اتنی بڑی عزت اور آنر کہ اس کے قدموں تلے جنت، اس کے پاؤں تلے جنت۔ ایک مسلمان عورت تو یہ نہیں سوچ سکتی کہ اس کے عورت ہونا کوئی برائی ہے، یا اس کے لیے کوئی عیب کی بات ہے، یا کمی کی بات ہے، یا اس کی عزت صرف مرد بننے میں ہے۔ نہیں، ایمان تو نام ہی اس چیز کا ہے کہ رضیت باللہ ربًا، میں اللہ کے رب ہونے پہ راضی ہوں، اس نے مجھے جو بنا دیا میں اسی پر راضی ہوں، جو شکل و صورت دے دی، جو ماحول دے دیا، جو صلاحیت دی، جو کام مجھ سے لیا، جو کچھ، میں اس پہ راضی ہوں، مجھے اس پہ کوئی اعتراض نہیں۔ لیکن اسے جنرل یعنی ایک عام ایکسپریشن کے ساتھ کیوں بیان کیا گیا؟ اس لیے کہ بسا اوقات ایکسیپشنل کیسز بھی ہوتے ہیں کہ ایک خاندان کے اندر ایک عورت مرد کے مقابلے میں زیادہ مضبوط ہو، مرد بیمار ہو یا ویسے ہی نفسیاتی بیمار ہو یا کسی اور کمزوری کا شکار ہو، لیکن اس کے باوجود اس کا مرد ہونا انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ذمہ دار وہی ہے، عورت کو پروٹیکشن دینا، اور عورت ہمیشہ پروٹیکشن کی خواہش مند رہی ہے، اور پروٹیکشن عورت کی ضرورت بھی ہے۔ آپ دیکھیں کہ گھر میں خدا نخواستہ رات کے وقت اگر کوئی چور آ جائیں، اللہ نہ کرے لیکن ایسے حادثات ہوتے ہیں، تو وہ عورت جو تنہا ہو اور وہ عورت جو ایک مرد کے ساتھ ہو، ان دونوں کی اس کیفیت میں بالکل فرق ہوگا۔ کسی بھی ایسی چیز کا مقابلہ کرنے کے لیے جو خطرناک قسم کی ہو، اس میں تنہا عورت کا ہونا اور ایک مرد کا ساتھ ہونا، یہ 2 مختلف معنی رکھتا ہے۔ جب بھی کوئی قانون بنایا جاتا ہے تو وہ عمومیت پر مبنی ہوتا ہے، ایکسیپشنل کیسز پر مبنی نہیں ہوتا۔ کہ اگر یہ کہا جائے کہ جی بعض عورتیں تو مردوں کے مقابلے میں بہت تیز ہوتی ہیں، ذہنی طور پر بھی تیز ہوتی ہیں، علمی لحاظ سے بھی آگے ہوتی ہیں، قوت کے لحاظ سے بھی آگے ہوتی ہیں، تو وہ کتنی ہوتی ہیں؟ اگر وہ تاریخ میں چند نام ہیں تو ان چند لوگوں کے لیے تو یہ فطرت نہیں بدل سکتی، یہ قانون نہیں بدل سکتا، اور نہ بدلا جانا چاہیے۔ باوجود اس کے کہ اگر عورت کماتی بھی ہے تو اسے اپنے تحفظ کے لیے کسی مرد کی ضرورت ہے۔ آج کی اس دنیا میں لوگوں نے جتنی بھی ترقی کی اور جتنا بھی اس بات کو، اس نظام کو جو فطرت کا نظام تھا، جو اللہ کا بنایا ہوا تھا، اس کو جتنا بھی پلٹنے کی کوشش کی اور عورت کو کھینچ تان کر مرد کے برابر کام کی جگہوں پہ لایا گیا کہ ہر وہ کام خواہ وہ اس کو سوٹ کرتا ہے یا نہیں، اس کی اہل ہے یا نہیں، اس کے مزاج کے مطابق ہے یا نہیں، چونکہ اسے مرد کے برابر ہونا ہے اس لیے وہ ہر اس سیٹ پہ ضرور بیٹھے جہاں مرد ہے، تو اس سے نقصان عورت ہی کو ہوا۔ اب آپ دیکھیں کہ ذمہ داری لینا اور ذمہ داری ادا کرنا کوئی آسان کام نہیں۔ اگر عورت کو اس بوجھ سے نجات دی گئی اور اسے شہزادی کا درجہ دیا گیا
کہ ایک شخص اس کے لیے سارا انتظام کر کے رکھے اور وہ سب کچھ استعمال کرے موج سے گھر میں بیٹھ کر، تو اس میں ناراضگی کی کیا بات ہے؟ اس میں پریشانی کی کیا بات ہے؟ اس میں غضبناک ہونے کی کیا بات ہے؟ اللہ تعالیٰ نے تو عورت کو اعزاز بخشا ہے گھر کی ملکہ بنا کر. اس میں عزت کی کیا بات تھی کہ عورت کو کہا جاتا بچے بھی پیدا کرو اور کما کے بھی لاؤ؟ اور اس کو کیا ایکویلٹی کا نام دیا جا سکتا ہے کہ اس پہ 2 کام ڈال دیے جائیں؟ کیا یہ کہا جاتا کہ عورت گھر بھی سنبھالے اور باہر بھی سنبھالے اور مرد گھر میں بیٹھ کے آرام سے کھائے؟ تو پھر کیا یہ خوشی کی بات تھی عورت کے لیے؟ نہیں.